हूं, वजीर आजम प्राइम मिनिस्टर हूं, और 1,40,000 पैदल फौज मेरे साथ है, 1,00,000 घुड़सवार दस्ता है, 30,000 वक्त के उलमा मेरे साथ हैं, और मैं अचानक आ रही हूं बगैर किसी इत्तला के। पता नहीं सुलेमान पैगंबर मुझे कहां बिठाएगा, मेरे बैठने के लिए क्या इंतजाम करेगा, मैंने इत्तला भी नहीं दी। जब ये उसके दिल में ख्याल आया, मुमलिकत की हुदूद से 2 मील दूर डिस्ट्रिक्ट मुल्तान के गयूर और शरीफुन्नफ्स, सुनियो, आपको मानना पड़ेगा नबी वो होता है जो दिलों के हाल जाने। आपको कोई वहय नहीं हुई, उसके दिल में ख्याल आया, आप नबी थे, आप बूझ गए, आप मालूम कर गए। उसी वक्त फरमाया, लोगो अय्युकुम, कौन है तुम में से? इस भरी महफिल में 3 मील लंबा चौड़ा तख्त था जनाब सुलेमान पैगंबर का, उसमें बहुत बड़े दानिशवर मुफक्किर बैठे हुए थे, वुज़रा, आपके मुशीर, सफीर, लोग दरखास्त पेश करने वाले, साइलिन, हमा किस्मी लोग तशरीफ रखे हुए थे। आपने अपनी कौम को, सरदारों को, मोतबरीन और मुअज़्ज़िज़ीन को मुखातिब करते हुए फरमाया, अय्युकुम, कौन है तुम में से? मैं चाहता हूं, जनाब सुलेमान ने फरमाया कि मैं बिल्कीस को अपने तख्त पे ना बिठाऊं, वो औरत है, वो नबूवत के तख्त पे नहीं बैठ सकती, गैर महरम औरतें नबूवत के तख्त पर नहीं बैठ सकती। मैं चाहता हूं बिल्कीस को उसके अपने ज़ाती असली तख्त पे बिठाऊं। और कौन है तुम में से ऐसा जो उसका तख्त उसके आने से पहले पेश करे, आने से नहीं, इस्लाम कबूल करने से पहले। तो गया क़ब्ल अन यातूनी मुस्लिमीन के अल्फाज मुबारका से ये साबित होता है, नबी अपनी निगाह नबूवत से देख रहे थे कि जब वो मेरी महफिल में आएगी तो महरूम नहीं रहेगी, कलमा तक जाएगी। उसके मुस्तकबिल के लिए भी आपने फरमा दिया, उसके मुस्तकबिल की भी आपने निशानदेही फरमा दी। तो फरमाया, लोगो तुम में कौन है ऐसा आदमी जो बिल्कीस का तख्त मेरी दरबार में उसके कलमा शरीफ पढ़ने से पहले पे करे। अब सुनिए कुरान को, फरमाया, क़ाल इफ़रीतुम मिनल जिन्न, नबूवत के इरशाद को सुनकर एक जिन खड़ा होता है। जिन भी आपके ताबे अमर थे, क्या शान है अंबिया की। नबूवत से मुकाबला करने वालों, खुदारा कुछ इंसाफ से सोचो, तुम्हारा कहना तो घर के बंदे नहीं मानते। नबूवत से मुकाबला करने वालों, अपने आप को ये कहे नबी हम जैसा था, वो भी हम जैसा, हम भी उन जैसे, वो भी खाकी, वो भी बशर। अरे तुम्हारा कहना तो घर के बच्चे नहीं मानते, तुम्हारा कहना तो तुम्हारी बेगमात नहीं मानती, तुम्हें तो अपने भी सलाम नहीं करते। मगर कुर्बान जाऊं नबूवत की अजमत पर कि जब नबी हुक्म करता है तो जिन हाजिर होते हैं। जिन खड़ा हुआ, ये तो सुलेमान पैगंबर हैं। आइए मेरे नबी पाक की शान की एक झलक समात फरमाइए कि हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिलाल साहिब कमाल, जाओ दरख्त को बुला के ले आओ, ये सामने दरख्त खड़ा है, इसको बुला के ले आओ। बिलाल सहाबी था, सहाबी लहाबी नहीं था। इट इज द डिफरेंस इन सहाबी एंड लहाबी। वो चला गया दरख्त के पास, कहने लगा, शजर तुझे नबी आखिरुल ज़मान सलाम देते हैं। जनाब मौलाए कायनात अमीर अल मोमिनीन हजरत अली अल मुर्तजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, मुझे उस जात की कसम है जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, जब हजरत बिलाल साहिब कमाल ने शजर को नबूवत का पैगाम दिया, दरख्त झूमने लगा, और जब नबी का सलाम दिया, दरख्त जड़ों समेत निकला, सलात और सलाम पढ़ता हुआ हुजूर की बारगाह में आया। जिस नबी को दरख्त मानते हैं। अरे मुल्तान वालों, तुम सारी रात इस दरख्त के सामने हाथ बांध के खड़े रहो, तुम्हारे कहने पर दरख्त पत्ता नहीं गिराएगा, तुम उसकी परवरिश करते हो, तुम इसकी निगहदाश्त करते हो, तुमने इसको पानी पिलाया, तुमने इसके को हाथों से लगाया कि पौधा थापता बना, बूटे से दरख्त बना। तुम्हारे कहने पर दरख्त पत्ता नहीं गिराएगा, नबी फरमा दे दरख्त जड़ों समेत हाजिर हो। क्या शान है नबूवत। तुम्हारे कहने पर तो बच्चे सलाम नहीं करते। मैं उसको लाख रुपया इनाम दूंगा उस मुल्ला को जो कहे, हजरत साहब जब मैं घर में आता हूं मेरी बेगम मेरे पैरों पे हाथ रख के मिलती है। अरे तुम्हें तो घर के बंदे सलाम नहीं करते, मगर कुर्बान जाऊं आमना के लाल तेरी अजमत को सलाम। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते हैं तो शिकारी हरनी को पकड़े हुए है। फरमाया, शिकारी हरनी को छोड़ दे, क्योंकि उसने फरियाद की, निदा की। हरनी कहने लगी, उदनो मिन्नी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या रसूल अल्लाह मेरी मदद फरमाइए, करीब आइए, मुझे शिकारी के जाल से बचाइए। जब नबूवत ने ये बात सुनी, फरमान लगे, शिकारी इसके बच्चे हैं छोटे, प्यासे, भूखे, इसको छोड़ दे, मैं जामिन हूं ये बच्चों को दूध पिला कर वापस आ जाए।
کہنے لگا حضور یہ چھوٹ گئی جنگل کا جانور ہے, کب واپس آئے گا؟ امام الانبیاء نے فرمایا گھبرائیے نہیں, میں پاؤں کے بھر کھڑا رہوں گا, ایک قدم نہیں ہلوں گا, انچ بھی یہاں سے نہیں ہٹوں گا جب تک یہ واپس نہیں آئے گی. وہ جاتی ہے, نبی کریم رؤوف رحیم در یتیم علیہ تحیت و تسلیم اس کی پشت مبارک پہ ہاتھ رحمت کا پھیرتے ہیں, فرماتے ہیں ہرنی خیال کرنا نبی کی ضمانت کو نہ لجوانا. یہ جاتی ہے, پیاسے بچے بھوکے بچے اٹھتے ہیں, ماں کا پتنی آتے ہیں, منہ سے خوشبو آئی, کہنے لگے امی روزانہ دودھ پی ہیں, آج تو عجیب نرالا رنگ ہے, خوشبو آتی ہے, بات کیا ہے؟ 2 قدم پیچھے ہٹ گئے, امی ہمیں بتانا پڑے گا آج تیرے وجود سے خوشبو کیوں؟ ماں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, رو کے کہنے لگی بچوں وقت ضائع نہ کرو, جلدی کرو دودھ پی لو, آج میری اور تمہاری آخری ملاقات ہے, میں تو شکاری کے جال میں پھنس گئی تھی, شکر ہے للہ کہ امام الانبیاء آ گئے, انہوں نے ضمانت فرمائی, آج پوری طرح رج رج کے دودھ پی لو, پھر موقع نہیں ملنا. نبی علیہ السلام کو ضامن دے آئی ہوں, یہودی رسالت کا گستاخ ہے, کہیں توہین نہ کر ڈالے, زیادہ وقت گزر جائے کہیں حضور کو شکوہ نہ سہنے پڑے, مہربانی کرو دودھ پی لو. بچے دودھ نہیں پیا, رو کے کہتے ہیں امی بھوکا رہنا منظور ہے, مرنا منظور ہے, اگر قسمت رہی تو بعد میں دودھ پیئیں گے, پہلے محمد کی ضمانت چھڑائیں گے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دور سے دیکھا, فرمایا یہودی دیکھ, ایک گئی تھی 3 بن کے آ رہی ہیں. اس کی قسمت جاگ پڑی, اسی وقت قدموں پہ گر پہ پڑتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس واقعے کے بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے نبی کو جن بھی مانتے ہیں, انسان بھی مانتے ہیں, حیوان بھی مانتے ہیں. یہ تو آپ نے کئی بار علماء سے سنایا, فرمایا سورج واپس آ کیونکہ میرے ویر علی نے نماز ادا کرنی ہے, میرے بھائی نے نماز پڑھنی ہے. قانون قدرت تبدیل ہوا مگر نبوت کا اشارہ خالی نہیں لوٹا. کہہ دیجئے سبحان اللہ. تو بھائیو اپنے نبی کی بھی شان سنو اور انبیاء متقدمین کے بھی قرآن سے واقعات سنو. تو جناب سلیمان علیہ السلام نے فرمایا ایکم یاتینی, کون ہے تم میں سے جو اس کا تخت لے آئے؟ تو ایک جن اپنی سیٹ سے سٹینڈ اپ ہوتا ہے, اس کا نام عفریت تھا. کہتے حضور اگر مجھے اجازت ہو تو میں تخت پیش کروں. فرمایا عفریت تو کتنی دیر میں اطلاع آئے گا؟ کہتا ہے قبل ان تقوم من مقامک وانی علیہ لقوی امین. جناب زیادہ وقت نہیں لوں گا, صرف 2 گھنٹوں میں. اس وقت 10 بج چکے, پہر دن کا آ چکا ہے. آپ کی محفل 12 بجے زوال کے وقت ختم ہوتی ہے, درمیان میں 2 گھنٹے پڑے ہیں. اگر اجازت ہو تو 2 گھنٹوں کے درمیان میں تخت لاؤں گا. قبل ان تقوم من مقامک, اس محفل کے برخاست ہونے سے پہلے. وانی علیہ لقوی امین, آپ جانتے ہیں کہ میں طاقتور ہوں اور امین ہوں. جو بات کہوں گا صحیح کہوں گا, میں جھوٹ نہیں بولتا, میں بات میں خیانت کبھی نہیں کرتا. مجھے اجازت دیجیے میں تخت لاؤں. جناب سلیمان نے فرمایا بیٹھ جائیے. عفریت اصول یہ ہوتا ہے کہ جب آنے والا کوئی معزز مہمان آئے تو سٹیج پہلے تیار ہو. بلقیس صرف 2 میل کے فاصلے پر ہے, وہ شاہی گھوڑوں پہ سوار ہے. تمام لشکر کو آتے ہوئے زیادہ سے زیادہ 8 گھنٹہ لگ جائے, 1.25 گھنٹہ لگ جائے گا. وہ پہلے پہنچ جائے اور تو تخت بعد میں لائے, یہ مناسب نہیں. میں چاہتا ہوں کہ کون ہے ایسا جو بلقیس کے آنے سے تخت پہلے پیش کرے. آپ نگاہ نبوت سے دیکھ رہے تھے کہ میری اس محفل میں ایسی بھی بیٹھے ہیں جن میں طاقت ہے کہ اگر وہ تخت لانا چاہے تو لا سکتے ہیں. جن بیٹھ گیا, ایک ولی کامل کھڑا ہوتا ہے. ولیوں کے منکر کو سمجھنا چاہیے یہ قرآن کا واقعہ ہے, یہ ملنگ کا بند نہیں, یہ تاریخ کا واقعہ نہیں, یہ کوئی بناوٹی بات نہیں, یہ قرآن ہے. دنیا کا کوئی ملا غلط ثابت کرے, میں علی کا سید 1.5 لاکھ کی کار اسے یہیں دے کے جاؤں گا. آئیے سنیے کیا کہہ رہا ہے ولی. حضور اگر مجھے اجازت ہو تخت میں لاؤں گا. وہ کون تھا؟ ما قال الذی عنده علم من الکتاب, صاحب کتاب بیٹھے تھے, ولی یہ کام کہہ لگے حضور مجھے اجازت دیجیے میں تخت پیش کروں. بیٹے تو کتنی دیر میں تخت لا رہا؟ حضور دیر نہیں لگے گی, نہ گھنٹے لگیں گے, نہ منٹ نہ سیکنڈ, اجازت کیا ہے. اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں آنکھ کے پلکنے سے پہلے پہلے تخت پیش خدمت کروں گا. آنکھ کے جھپکنے سے, آنکھ کے جھپکنے میں کیا ٹائم لگتا ہے؟ دیکھیے اس بزرگ نے 2 بار آنکھیں جھپکا لی, نہ سال گزرا, نہ رات, نہ مہینے, نہ گھڑی.
کوئی منٹ ٹائم بھی نہیں لگتا، سوچنے سے بھی آنکھ پہلے پلک جاتی ہے. ارے خیال کر کے بول، 2300 میل جانا اور 2300 میل آنا، 4600 میل کا سفر، 120 میل تخت کی اونچائی، 80 گز چوڑائی، 60 گز لمبائی. تخت کا اگلا حصہ جواہرات اور موتیوں سے مزین و مرجع ہے. تخت کی بیک پچھلا حصہ سونے سے بنا ہوا ہے. تخت کے پائے چاندی سے بنائے ہوئے ہیں. جب بلقیس اپنی مملکت سے روانہ ہوئی تو اس نے تخت کو محفوظ کرنے کے لیے 7 عالیشان کمرے بنوائے، کمرے در کمرے، مکان در مکان. ہر مکان کے دروازے پہ پہرے دار چوکیدار سنتری کو کھڑا کر کے آئی. معمولی چیز نہیں، اتنا قیمتی تخت، لاکھوں لاکھوں ڈالر کے موتی جڑے ہوئے تھے. اسے ایسے تو چھوڑ کے نہیں آنا تھا، حفاظت کے لیے بڑے انتظام کیے. اب لوگوں کی نظریں ان کی طرف پڑ گئیں. اے آصف تو کیا کہہ رہا ہے؟ 4600 میل کا سفر. توجہ فرمائیے، 4600 میل کا سفر اور اتنا وزنی تخت، پھر 7 کمروں میں بند پڑا ہے. اور آپ کہتے ہیں کہ اگر اجازت ہو تو میں آنکھ پلکنے سے پہلے لاؤں. یہ نبوت کا دربار ہے کہ نہیں؟ دیجیے سبحان اللہ. اور کیا کہہ رہے ہو؟ کہتے ہیں حضور اگر میرے آقا، میرے مولا، میرے پاک سلیمان پیغمبر اجازت دیں تو دنیا کو بتلا دوں گا جو کہہ رہا ہوں وہ صحیح ہے. اجازت ملتی ہے؟ ہاں بھائی اجازت ہے. ادھر نبوت کے لب ہلتے ہیں، ادھر آنکھیں بند ہوئیں، آنکھیں کھلیں. فلما رآہ مستقرا عنده قال هذا من فضل ربی. بس آنکھ جھپکنے سے پہلے تخت جناب سلیمان پیغمبر کے سامنے پڑا تھا. عنده یہ ضمیر متصل کی ہے، بالکل تخت کے ساتھ تخت پڑا تھا. تو جناب سلیمان دیکھ کر فرماتے ہیں ھذا من فضل ربی، شکر ہے مولا تیری ذات کا. یہ شکریہ کلمات اس لیے ادا کیے کہ اے میرے خالق تیری ذات کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے ایسے ولی پیدا کیے جن میں یہ طاقت ہے کہ وہ